خدا وہ ہے جو قطرے سے فیض عام کرے، خدا وہ ہے جو قطرے سے فیض عام کرے، او محمد وہ ہے جو خدائی کا انتظام کرے، کعبہ وہ ہے جس کو سجدہ خاص و عام کرے، مگر علی وہ ہے جس کو کعبہ بھی خود سلام کرے، چراغ کعبہ حق دل میں علی المرتضیٰ ہوگا، چراغ کعبہ حق دل میں علی المرتضیٰ ہوگا، نگاہ دید چشم تر حسن المجتبیٰ ہوگا، ساقی بحوض کوثر برادر مصطفیٰ ہوگا، شافیع امت انور شہید کربلا ہوگا۔ علی کا نام لینے سے تقدیر بدل جاتی ہے، چاہے شکل کا برا ہو انسان تصویر بدل جاتی ہے، اگر پر جائے مشکل تو کہہ دینا ناد علی علی، لکھی ہوئی لوح محفوظ میں تحریر بدل جاتی ہے۔ ہو یا علی، یا علی تجھے نصیری جو خدا کہتے ہیں، یا علی تجھے نصیری جو خدا کہتے ہیں، وہ اپنے عقیدے کے بجا کہتے ہیں، فرق اتنا کہ وہ حد سے آگے ہم بھی تجھے تو دست خدا کہتے ہیں۔ سرکار حضور سائیں جا بولن، حضور سائیں مشہور شاعر ضلع گھوٹکی جا جان پور جا انور سائیں جکے تھی گزران انہن جا فرزند ہیں، انہن جا بولن مولا جو قصیدو ہو پھر تو اس باو ساجو پھر تو اس باو ساجو ہو پھر تو اس باو ساجو نامی علی علی تہ کا سوا مومن نہ کبھی کلی، تہ کا سوا مومن نہ کبھی کلی، پھر تو سپاہی ساجو پھر تو سپاہی ساجو پھر تو سلطان تھی ویا آسن متھا ہمیشہ احسان تھی ویا آسن متھا ہمیشہ احسان تھی ویا، ولی اللہ کے دست حیدر ولی اللہ کے دست حیدر ولی اللہ کے دست حیدر امانت وہی ملیا تہ سبا مومن نہ کبھی کلیا، تہ سبا مومن نہ کبھی کلیا۔ Thank you.
خدایا ہے مرتضیٰ نعت علی جب بول بٹھایا ہے مصطفیٰ نعت علی جب بول بٹھایا ہے مصطفیٰ برادر اب محمد جو برادر اب محمد جو برادر اب محمد جو قاتل قضا کلیا بھلی بھلی